मकतबा दारुल ईमान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है, खैरियत है, ठीक ठाक। ये मकतबा दारुल ईमान मरकज़ अहले सुन्नत वल जमात का मरकबा है, जहाँ पे इलियास गुमन साहब की किताबें यहाँ पे तमाम किताबें यहाँ पे मिलती है आपको अकायद के लिहाज से, और उस्तादी के कोर्स वगैरह यहाँ से मिलते हैं। तो ये हमारे साथी मकतबे के निगरान ये तारफ़ करवाएंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको बताता जाता हूँ किताबों का कि हज़रत उस्ताद दामत बरकातुहुल आलिया की कौन कौन सी किताबें हैं। सबसे पहले मैं आपको तारुफ़ कराऊँगा इल्म दीन कोर्स का, जो 2 साल ऑनलाइन पढ़ाया जा रहा है, तो उसका मैं आपको मुख्तसर से तारुफ़ करवाता जाऊँगा और दिखाता जाऊँगा। आइए मेरे साथ। इल्म दीन कोर्स के अंदर सबसे पहले है किताब सीरत। किताब सीरत 2 जिल्दों के अंदर है। इसके अंदर हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकम्मल सीरत हज़रत उस्ताद दामत बरकातुहुल आलिया ने तहरीर फरमाई है, और बेहतरीन सीरत के ऊपर जामे किताब है। इसी के साथ साथ है किताबुल हदीस। किताबुल हदीस 4 जिल्दों पर मुश्तमिल है। इनके अंदर मुकम्मल और मुफस्सल हदीसें बयान की गई हैं तरतीब के साथ। ये 4 इनकी जिल्दें हैं। ये आपके सामने हैं, 4 जिल्दें हैं। ये हज़रत सही ने किताबुल हदीस लिखी है। ठीक। और फिर इसी के साथ साथ अकायद के हवाले से 4 उसूल हैं। उसूल अकायद, किताबुल अकायद, और उसूल हदीस, उसूल तफसीर। ये जो उसूल हदीस है, और इसी के साथ साथ हमारे पास मौजूद है ये उसूल तफसीर है, और ये उसूल फ़िक़्ह है। फ़िक़्ह के उसूल इसमें बयान किए गए हैं। और ये उसूल अकायद है, ये अकायद के हवाले से अकायद के उसूल हैं। और इसी तरह फिर एक किताबचा है किताबुल अकायद के नाम से, ये किताबुल अकायद है। ये जो मैं निसाब बयान कर रहा हूँ, ये 2 साल इल्म दीन कोर्स जो हमारा ऑनलाइन पढ़ाया जा रहा है, ये उसमें पढ़ाया जाता है तलबा और तलबात को। और इसी तरह फिर सही ने फ़िक़्ह के हवाले से आज के दौर के अंदर जो पेश आने वाले दीगर मसाइल हैं, उनके हवाले से जो किताब लिखी है 3 जिल्दों के अंदर, वो है किताबुल फ़िक़्ह। उसकी भी 3 जिल्दें हैं। ये मैं आपको, ये जिल्द नंबर 1 है, ये 2 है, और इसी के साथ साथ ऊपर तीसरी जिल्द पड़ी है। ये किताबुल फ़िक़्ह है। रोज़मर्रा के मसाइल जो हमारे पेश आने वाले हैं, तमाम मसाइल इन किताबों के अंदर भी अल्हम्दुलिल्लाह ताला हज़रत उस्ताद दामत बरकातुहू ने आसान अंदाज में बिल्कुल आसान आम फहम करके लिखा है। इसी तरह बच्चों के लिए जो तालीमुल कुरान कोर्स है, ये मतलब घर में छोटे बच्चे हैं, 4 साल के, 5 साल के, 7 साल के, 8 साल के, मतलब 10 साल तक के बच्चों के लिए बेहतरीन किताब जो है, सबकन भी है और मशकन भी है। मतलब कि आप सबकन पढ़ाते हैं, फिर सवालों में जवाब, जिस तरह स्कूल कॉलेज की किताबें होती हैं, ये बच्चों के लिए बेहतरीन चीज़ है। और फिर इसी तरह जिस तरह स्कूल कॉलेज और यूनिवर्सिटियों के अंदर छुट्टियाँ होती हैं, सालाना छुट्टियाँ होती हैं, मुख्तलिफ कोर्सेज होते हैं, इसी तरह ख़वातीन और मर्द हजरात के लिए उस्ताद दामत बरकातुहू ने स्कूल कॉलेज तलबात और तलबात हैं, जो मतलब लड़के लड़कियां हैं, उनके लिए कोर्स लिखा है सिरात मुस्तकीम कोर्स बराए ख़वातीन। ये आप देख रहे हैं, ये सिरात मुस्तकीम कोर्स है बराए ख़वातीन का। इसके अंदर रोज़मर्रा के मसाइल हैं, तमाम चीज़ें मुख्तसर करके ना जो मेन पॉइंट हैं वो बयान कर दिए गए हैं। इसी तरह ये मर्द हजरात के लिए भी है, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए सिरात मुस्तकीम कोर्स बराए मर्द, ये उस्ताद जी ने लिखा है। और इसी के साथ साथ हम हज उम्रे के लिए जाते हैं, तो ये 2 तरह की किताबें लिखी हैं। एक पॉकेट साइज़ है, जो हम अपने बैग के अंदर डाल लें, चलते रहें, पढ़ते रहें, यहाँ पर कौन सी इबादत करनी है, क्या तरीका है, किस अंदाज से करनी है, किस तरीके से करनी है। इस तरह हज़रत उस्ताद दामत बरकातुहू ने ये हज उम्रा के नाम से 2 किताबें लिखी हैं। एक बड़ी किताब है और एक ये किताबचा है। और इसी के साथ साथ जिस तरह स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में हमें ग्रामर पढ़ाई जाती है, ग्रामर के साथ साथ हमें मालूम होता है कि हमने आगे तालीम कैसे हासिल करनी है, कैसे पता चलेगा कि अरबी इबारात के अंदर क्या कुछ लिखा हुआ है। जिस तरह इंग्लिश के अंदर टेंसेस होते हैं, इसी तरह अरबी के अंदर ग्रामर होती है। हज़रत उस्ताद दामत बरकातुहू ने सर्फ और नहव के नाम से 2 किताबें लिखी हैं ग्रामर की। ये सरफ की किताब है, इसकी भी 3 जिल्दें हैं। इसके अंदर मुकम्मल ग्रामर है। और
آسان اور عام فہم کر کے لکھا ہوا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ کتاب النحو ہے، اس کے اندر بھی گرامر ہے، یہ جو علم دین کورس کے اندر پڑھایا جاتا ہے. اور پھر اسی کے ساتھ ساتھ مسائل قربانی کے حوالے سے سجی نے کتاب لکھی ہے. یہ مسائل قربانی کے حوالے سے ہیں. مسائل قربانی مطلب جتنے بھی مسائل ہمیں درپیش آتے ہیں، کس جانور کی قربانی ہوتی ہے، کس جانور کی قربانی نہیں ہوتی، تمام مسائل اس کے اندر محفوظ کر دیے گئے ہیں. اور سب سے بہترین جو تحفہ ہے ساجی کی کتاب کا، جو احباب مطلب کہ جمعہ وغیرہ پڑھاتے ہیں، درس دیتے ہیں، تو ان کے لیے بہترین کتاب ہے واعظ و نصیحت. یہ 6 جلدوں کے اندر مشتمل ہے. یہ پہلی جلد ہے، اسی طرح کی 5 جلدیں اور ہیں. یہ 6 جلدوں پر مشتمل ہے. واعظ و نصیحت کے نام سے یہ کتاب ہے. یہ بہت ہی زیادہ مطلب درس دینے کے لیے، ائمہ کرام کے لیے، جمعہ پڑھانے کے لیے بہت اس کے اندر عام فہم اور آسان مواد موجود ہے. اسی طرح تصوف کے اوپر کچھ کتابیں ہیں حضرت ساجی کی، اللہ کے بندے. اس کے اندر انسان کا اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو تعلق ہے، آپس میں انسان اللہ سے مانگتا ہے، اللہ کے ساتھ روبرو حاضر ہوتا ہے، یہ کتاب لکھی. اور اسی کے ساتھ ساتھ پھر لکھی ہے کہ اللہ سے مانگیے، ہمیں طریقہ آ جائے کہ اللہ تعالیٰ سے ہم کیسے مانگیں. اس کے اندر وہ طریقے بتائے گئے ہیں، ہمیں سمجھایا گیا ہے کہ اللہ رب العزت کے دربار میں کیسے ہم نے حاضری دینی ہے، اللہ کے ہاں کیسے روبرو ہو کر گر گرا کر دعا مانگنی ہے. یہ اللہ سے مانگی کتاب ہے. اور ابھی رمضان بھی آ رہا ہے، رمضان کے مسائل ہمیں معلوم ہو جائیں، ہمیں پتہ چلے کہ رمضان کے مسائل کیا ہیں. اور پھر رمضان کے اندر ہی اعتکاف کورس ہے، آخری 10 دن ہیں اعتکاف میں. اعتکاف کے اندر ہمیں کون کون سے مسائل درپیش آ سکتے ہیں، انسان کن پر عمل کر سکتا ہے، کیا کچھ کرنا چاہیے. اس حوالے سے حضرت ساجی کی 2 کتابیں موجود ہیں. یہ ہے رمضان کورس کے نام سے یہ کتاب ہے. اور اسی طرح اعتکاف کورس، ان کے اندر مکمل رمضان کورس مطلب کہ رمضان کے مسائل اور اعتکاف کے مسائل موجود ہیں. اور پھر اسی طرح جو بڑی کتابیں ہیں، شرح فقہ الاکبر ہو گئی، شرح عقیدہ طحاویہ ہو گئی، شرح نصفیہ ہو گئی، ان کے جو تراجم ہیں، متون ہیں، ان کا ترجمہ بھی الحمدللہ تعالیٰ آ گیا ہے. یہ دیکھیں، یہ عقیدہ نصفیہ ہے، اس کی یہ تراجم ہے، اوپر متون ہے، نیچے پھر ترجمہ لکھا ہوا ہے. اسی طرح یہ عقیدہ طحاویہ ہے. اور اسی کے ساتھ یہ شرح فقہ الاکبر کا ہے. اور پھر اسی کے ساتھ یہ آپ دیکھیں، یہ شرح نصفیہ ہے. اور پھر یہ ہے کہ زبدۃ الشمائل، ترمذی کی شرح، کہ اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کیسے گزارتے تھے، اللہ کے نبی کا رہن سہن کیسا تھا. اس کے اوپر استاد جی نے جو کتاب لکھی ہے، بہترین قسم کی کتاب ہے، زبدۃ الشمائل کے نام سے. یہ زبدہ کہتے ہیں مکھن کو. حضرت استاد جی دامت برکاتہم نے کہ ترمذی شریف کا جو مکھن نکال کے ہمیں پیش کر دیا ہے، اس کے اندر تمام تر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے نبی کے کپڑے پہننے کا طریقہ کیسا تھا، سرما ڈالنے کا طریقہ کیسا تھا، اللہ کے نبی کا چہرہ مبارک کیسا تھا. مکمل کی ساری زندگی کا، اللہ کے نبی کا حلیہ مبارک، سارا کچھ اس کے اندر بیان کر دیا گیا ہے. اور اسی طرح ابھی کچھ دن پہلے کہ حضرت امین صفدر رکاڑوی رحمۃ اللہ کے اوپر جو اعتراضات ہوئے ہیں، حالیہ قضیہ جو پیش آیا ہے، ان کے اوپر ساجی دامت برکاتہم والی نے کتاب لکھی ہے، حضرت مولانا امین صفدر رکاڑوی صاحب رحمۃ اللہ کے نام سے. اور اسی طرح پھر خلفائے راشدین کے اوپر حضرت ساجی دامت برکاتہم نے کتاب لکھی ہے. فی الحال جو موجود ہیں وہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر ہیں، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر ہیں. خلفائے راشدین اور حضرت علی اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موجود ہیں. یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ کتاب ہے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی مبارک کے اوپر یہ کتاب آ چکی ہے. اسی طرح سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. یہ کتاب انشاءاللہ پروف ہو کر وہ بھی ان قریب آنے والی ہیں. یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر موجود ہے کتاب جو اس وقت. اور اسی طرح امہات المومنین، یعنی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات، ان کے بارے میں، ان کے نام، ان کے حیات طیبہ، ان کی زندگی کے بارے میں
جو حضرت استاد دامت برکاتہم العالیہ نے کتاب لکھی ہے امہات المومنین کے نام سے. یہ کتاب امہات المومنین کے نام سے یہ کتاب موجود ہے حضرت استاد دامت برکاتہم العالیہ کی. اور اسی طرح شرح فقہ الاکبر امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی جو کتاب ہے یہ شرح فقہ الاکبر. اس کے علاوہ آپ کو یہاں پہ تسبیح وغیرہ، خوشبو ہر قسم کا، رومال، میرے خیال میں مکھن ہے کہ گھی ہے، اور شہد اصلی، ٹوپی وغیرہ سب کچھ ملیں گے. دینی جو چیزیں ہیں، جو دین سے وابستہ چیزیں ہیں، تو تقریباً یہاں پہ تمام وہ چیزیں مل سکتی ہے آپ کو جو زندگی میں استعمال کرنے کے لیے مسنون چیزیں ہیں.